اور فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے آئے تھے اس جگہ پر، لے آ کر جنت سے آپ جبرائیل علیہ السلام اور فرشتے جنت سے آئے، آنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پر لے آئے، لے آ کر آب زمزم کا پانی لیا۔ آب زمزم کا پانی لینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب چھوٹے سے بچے تھے تو یہاں پر لائے، لانے کے بعد ان کا سینہ چاک کیے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مبارک کو باہر نکالا، نکال کر اس کو صفا کر کر واپس اس جگہ پر لگایا۔ تو جب وہ لے کر آ رہے تھے یہاں پر تو ان کی بہن جو ہے سیما سعدیہ ہے، انہوں نے دیکھ لیا، دیکھ لینے کے بعد وہ جا کر اپنی والدہ سے کہی کہ کوئی شخص ہیں جو محمد کو پکڑ کر لے جا رہے ہیں۔ تو ان کی والدہ وہاں جہاں پر ہم لوگوں نے جا کر آیا ہے گھر، وہاں سے یہاں تک آ رہی تھی جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ چاک کر کے ان کے دل کو دھو کر واپس لگا کر فرشتے چلے گئے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی راستے سے وہاں پر واپس جا رہے تھے تو والدہ راستے میں ملی، ملنے کے بعد کیا دیکھتی ہے، ان کی طبیعت میں ناتوانگی آ گئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھوڑے سے کمزور لگنے لگے تھے۔ پوچھنے لگے کیا ہو گیا تو کہنے لگے مجھے کچھ پتا نہیں۔ تو وہ یہ مقام ہے حاجی صاحبان، یہاں پہ قابل احترام ہے، اور یہاں پر حضرت جبرائیل علیہ السلام اترے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دونوں اتنے قابل احترام جگہ ہے۔ الحمدللہ ہم لوگوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں پر قبول فرمایا ہے، اور جسے دیکھے یہ پیڑ وغیرہ ہے نا، یہ وہ وقت کا نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے اگ گیا ہے۔ تو اسے مہربانی کر کر کوئی ایسا کام نہ کر دیں کہ جس سے ہمارے ایمان میں ڈگمگاہٹ آ جائے۔ تو انشاءاللہ یہاں پر بھی وہی کام کریں، جو دعا مانگنا ہے خوب دعا مانگیں، انشاءاللہ تعالی اللہ سے رو رو کر دعا مانگیں، اللہ تعالی پتہ نہیں کس کی دعا، کس کی دل کی تمنا سن لے کہ بار بار ہمیں یہاں پر آنے کی ہدایت۔ آمین آمین ثم آمین، ماشاءاللہ۔